کے دیوانے، یہ ہمارے دیوانے، اور یہ محبت جو ہے نا یہ کوئی دولت کی بنیاد پر، یہ محبت قائم نہیں ہوئی، قائم ہوئی کہ دولت کی بنیاد، یہ محبت اس بنیاد پر قائم ہوئی ہے جس کو رب کریم نے کلمے کی بنیاد پر اس رشتے کو جوڑ دیا، اور انشاءاللہ تعالی یہ محبت اور رشتہ صبح قیامت تک جاری رہے گا۔ آپ ہمارے لیے دعا کرتے رہیے کہ آپ نے جو ہم پر بھروسہ کیا ہم اس پر پورا اتر سکیں، ہم آپ کے بھروسے کو شرمندہ نہ ہونے دیں انشاءاللہ۔ اتر پردیش کی جیلوں میں 27% اگر کھوئے جیل میں تو مسلمان، کتنوں کو سزا ہوتی ہے؟ صرف 4 یا 5% لوگوں کو سزا ہوتی ہے، کیوں ڈالا جاتا ہے جیل میں؟ ہاں اگر جیل میں ڈالنا ہے تو گورکھپور میں ایک شخص کو ہوٹل میں گولی مار دی گئی، ہم بابا سے پوچھنا چاہتے ہیں بابا گورکھپور میں گولی مار دی گئی اور آپ صرف 3 لوگوں کو ریس کریں گے، ایک کو گولی مار دی گئی تو اس سے کہہ رہے ہیں اس کی ہماری بہن سے جو بیوہ ہو چکی ہے کہ 10 لاکھ لے لو نوکری لے لو، کیا کسی کو گولی مار کر کہیں گے کہ 10 لاکھ لے لو نوکری لے لو تو کتنے لوگ تیار ہوں گے؟ کیا انسان کی جان کی قیمت 10 لاکھ ہو سکتی ہے؟ کسی پر کوئی پتنی اپنے پتی کی زندگی کو 10 لاکھ میں قبول کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہو سکتی؟ ہم یوگی آدتیہ ناتھ کی سرکار سے کہہ رہے ہیں کہ آپ کی حکومت یہ ٹھوک دو کی پالیسی چھوڑ دو، یہ ٹھوک دو کی پالیسی چھوڑ دو۔ جب سے یوگی آدتیہ ناتھ نے اتر پردیش کی ودھان سبھا میں کھڑے ہو کر کہا تھا کہ ٹھوک دیں گے، دیکھو ٹھوک دیا گیا ہے، ایک ہماری بہن بیوہ ہو چکی ہے، بچے یتیم ہو چکے ہیں آپ کے گورکھپور میں۔ میرے عزیز دوستو اور بزرگوں، ان باتوں پر آپ کو غور و فکر کرنا ہے۔ جس میں وہ بیٹھے ہیں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے اور 8-10 لوگوں سے کہا جا رہا ہے کہ اسلام کی دعوت دو، اسلام کی تبلیغ کرو، اسلام کی طرف لوگوں کو راغب کرو، اس میں نہ کسی کو پیسے دینے کی بات کہ تم پیسے لے لو دین قبول کرو، نہ اس میں کسی کو ڈرایا گیا، مگر یوگی سرکار 6 سال پرانے ویڈیو کو نکال کر ایک سینئر، ایک بہت ہی سینئر آئی ایس آفیسر کو پریشان کر رہی ہے۔ ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ افتخار صاحب کی مدد کرے، اور اللہ ضرور کرے گا انشاءاللہ۔